पार्लियामान ने ये साल 27वीं आईनी तरमीम भी मंजूर करवाया। वैसे पाकिस्तान के पार्लियामान ने बहुत से आईनी तरमीम पास करवाए हैं, मगर मैं जानता हूं कि 27वीं आईनी तरमीम के हवाले से आपके कुछ एतराज़ात थे, आपके कुछ शिकायतें थे। उसमें जो हुकूमत की तजवीज़ थी 18वीं तरमीम के हवाले से, जो हुकूमत की तजवीज़ थी NFC की आईनी तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से, सूबे के हकूक़ के हवाले से, और मैं समझता हूँ कि ये आपका पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनों का बहुत बड़ा कामयाबी है कि जो भी मुतनाज़े उस तरमीम में तजवीज़ थे वो आप नहीं माने, मगर जो उस तरमीम में वो तजवीज़ थे जिससे पाकिस्तान को फ़ायदा हुआ, या उस तरमीम में वो जो तजवीज़ थे जो आपका मंशूर का हमेशा हिस्सा रहा, उस पे हम अमल दरामद कर सके। मैं समझता हूँ कि ये आपका कामयाबियों के नतीजे में पाकिस्तान एक एटॉमिक पावर बना। ये शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की वजह से पाकिस्तान को वो मिसाइल टेक्नोलॉजी मिली जिससे हम अपना दिफा कर सकें, और ये सदर ज़रदारी ही था जिसने चीन से वो हवाई जहाज़ मंगवाए थे जिन्होंने भारत के 6 जहाज़ गिरा के इस जंग में कामयाबी हासिल की। और सबसे बढ़कर वो पाकिस्तान और चीन की दोस्ती जिसकी बुनियाद कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने रखा, जिसको शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने आगे लेके चला, और जिसमें सदर ज़रदारी ने सीपैक की बुनियाद रख के उस दोस्ती को कहाँ से कहाँ के ले गया, और जिसके नतीजे में जो पाकिस्तान की जीत हासिल हो चुकी है उसकी अभी तक भारत हजम नहीं कर सके। वो हमारा मुल्क का फील्ड मार्शल साहब का नाम सुनते ही भारत का मोदी छुप ही जाता है, गायब हो जाता है। दुनिया के बड़े बड़े फोरम्स पे, चाहे वो अक़वाम मुत्तहिदा हो या इनके अपने गैदरिंग्स होते हैं, जहां वज़ीर आज़म भारत का जाके बड़े बड़े तकरीरें करता था, पाकिस्तान के बारे में पता नहीं क्या क्या कहता था, उसमें कि चंद दिनों के रात के बाद वो भारत का वज़ीर आज़म गायब हो चुका, और वो हमारे अफ़वाज और हमारा एयरफोर्स और हमारा नेवी के साथ साथ पाकिस्तान के अवाम की बहुत बड़ा कामयाबी है। मैं आप सबको सबसे पहले इस बात पे मुबारकबाद देना चाह रहा था। पाकिस्तान के अंदर जो हमारे अंदरूनी मसाइल हैं वो आपसे कोई दकी चुकी बात नहीं है। हमारे मसाइल है, मुआशी मसाइल है, दहशतगर्दी के हवाले से सिक्योरिटी के मसाइल हैं, सियासी बहरान हैं, और हमारा और आपका ये कोशिश है कि हम इन बहरानों का मुकाबला करें और पाकिस्तान के अवाम को इन मसाइल से निकाले। एक आज जो पार्लियामान ने ये साल 27वीं आईनी तरमीम
بھی منظور کروایا۔ ویسے پاکستان کے پارلیمان نے بہت سے آئینی ترمیم پاس کروائے ہیں، مگر میں جانتا ہوں کہ 27ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے آپ کے کچھ اعتراضات تھے، آپ کے کچھ شکایتیں تھے۔ ان میں جو حکومت کی تجویز تھی 18ویں ترمیم کے حوالے سے، جو حکومت کی تجویز تھی NFC کی آئینی تحفظ کے حوالے سے، صوبے کے حقوق کے حوالے سے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ آپ کا پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکنوں کا بہت بڑا کامیابی ہے کہ جو بھی متنازع اس ترمیم میں تجویز تھے وہ آپ نہیں مانے، مگر جو اس ترمیم میں وہ تجویز تھے پاکستان پیپلز پارٹی کی کامیابی ہے کہ اس سیاسی میدان میں آپ نے صوبوں کے حقوق بھی بچا دی، NFC کی جو آئینی تحفظ ہے وہ بھی بچا دیا، جو شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کی نامکمل مشن تھی بلکہ وعدہ تھی کہ وہ شہید بی بی کی وعدہ تھی کہ وہ آئینی عدالت بنائے گی اور اس آئینی عدالت میں تمام صوبوں کا برابری کا نمائندگی ہوگا۔ تو اس سے بڑا کامیابی پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے کیا ہو سکتا ہے کہ جو بات پاکستان پیپلز پارٹی قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کی شہادت سے لے کے مساق جمہوریت تک کہتے آ رہی ہے کہ ہمیں آئینی عدالت چاہیے، ہمیں ایک ایسے آئینی مینڈیٹ چاہیے، آئینی فورم چاہیے جہاں تمام صوبوں کی برابری کی نمائندگی ہو، وہ بھی پاکستان پیپلز پارٹی کی کامیابی ہے کہ 27ویں آئینی ترمیم میں آپ نے وہ کام بھی حاصل کر لیا ہے۔ آپ کو اس بات کا میں مبارکباد دینا چاہ رہا ہوں۔ جہاں تک مشکلات ہیں، ملک کے معاشی مشکلات ہیں، وفاقی حکومت کے معاشی مشکلات ہیں، ان کے بارے میں بھی پاکستان پیپلز پارٹی ایک وفاق پرست سیاسی جماعت ہے۔ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو چاروں صوبوں کی زنجیر تھی اور پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ چاروں صوبوں کے بارے میں اور اس وفاق کے بارے میں سنجیدگی کے ساتھ سیاست کرتی آ رہی ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ جو وفاق کے مسائل ہیں وہ ہمارے مسئلے ہیں، جو وفاق کے پریشانیاں ہیں وہ ہماری پریشانیاں ہیں۔ اگر وفاق کا ایک معاشی مسئلہ ہے، ایک فسکل سپیس کا مسئلہ ہے، تو بحیثیت ایک محب وطن پاکستانی میں بھی چاہوں گا کہ ان کا یہ پریشانیاں ہم دور کریں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی اپنی سیاست ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کی اپنا تاریخ ہے، اور پاکستان پیپلز پارٹی بحیثیت چاروں صوبوں کی زنجیر ہوتے ہوئے ہمارے اوپر زیادہ ذمہ داری ہے کہ ہم صوبے کے خود مختاری، صوبے کے حقوق کا تحفظ کرتے ہوئے وفاق کے یہ مسئلے دور کرنے چاہیں گے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ اس کے بجائے کہ صوبے سے اختیار چھیننے کی کوشش کیا جائے، بہتر یہ ہوگا کہ وفاقی حکومت صوبے کو مزید ذمہ داریاں دے، ہم مزید